یقین بہت بڑی شے ہے, بہت بڑی شے ہے, بہت بڑی شے ہے, لیکن یہ کہ اس کو پیدا کرنا پڑتا ہے اور اس کا بمبا اور سرچشمہ یہ قرآن مجید. مولانا ظفر علی خان کا شعر ہے بڑا پیارا, وہ جنس نہیں ایمان جسے لے آئے دکان فلسفہ سے, ڈھونڈے سے عاقل کو یہ قرآن کے سپاروں میں, قرآن کے سپاروں میں غوطہ زنی کرو, تدبر کرو. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا, تو دل میں یقین پیدا ہو. اچھا اس یقین کی علامت کیا ہوگی کہ یقین پیدا ہو گیا ہے؟ یقین کی علامت عمل. شریعت کے جس حصے پر آپ عمل کر سکتے ہیں, چاہے مشکل ہو, تکلیف آئے, فاقہ آ جائے, لیکن کر سکتے ہیں, اس پر عمل لازم ہے کرنا. وہ حصہ کہ جس پر آپ نہیں کر سکتے, میں یا آپ چور کا ہاتھ نہیں کاٹ سکتے جب تک کہ نظام نہ بدلے, قانون نہ بنے. میں یا آپ یا ہم سب مل کر بھی یہاں کسی زانی کو رجم نہیں کر سکتے جب تک کہ قانون نہ بنے اور عدالتی نظام کے تحت جو ہے اس کا فیصلہ نہ ہو. ان چیزوں کو تو ہم نہیں کر سکتے, لیکن جو کام ہم کر سکتے ہیں, سود سے براہ راست تو ملوث نہ ہو, اپنے گھروں میں پردہ تو قائم کرے, اپنی معاش میں سے حرام شے تو نکال دے, فرائض تو ادا کرے, نماز روزہ حج زکات, یعنی دین کے جس حکم پر ہم عمل کر سکتے ہو چاہے. اگر آپ شرعی پردہ نافذ کریں گے لوگ کہیں گے دقیانوسی ہیں یہ, اگلے وقتوں کے ہیں یہ لوگ, انہیں کچھ نہ کہو. آپ کا سوشل بائیکاٹ بھی ہو سکتا ہے, آپ کو اپنے بچوں کے رشتوں کے لالے پڑ سکتے ہیں, ان کے ہاں کون کرے, یہ لوگ جو ہیں یہ تو ان کے آپ شرعی پردہ, یہ سارا کچھ ہوگا, لیکن کر سکتے ہیں آپ. کوئی قانون نہیں بنا ہے اس ملک میں کہ عورت برقع نہ پہنے, کسی نے قانون بنایا؟ پھر اگر اتارا تو کس نے اتارا؟ خود اتارا نا ہم نے. جس کے پاس دو پیسے ہو گئے اس نے سمجھا کہ برقع تو شاید صرف غربت کی علامت تھی, اب دو پیسے میرے پاس ہو گئے برقع اتار دیا, چادر آ گئی پھر چادر اتری دوپٹہ رہ گیا, پھر وہ دوپٹہ بھی صرف رسی بن کر گلے کے اندر پڑ گیا, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. یہ سارا کچھ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ کون کر رہا ہے؟ ترکی کے اندر تو قانون کرایا گیا, یہاں تو کسی نے قانون نہیں کرایا, یہاں تو ہم خود کر رہے ہیں. تو پہلا مرحلہ جو ہے ایمان یقین والا, اس کا ثبوت یہ ہوگا کہ شریعت کے جن احکام پر عمل کیا جا سکتا ہے ان پر لازمن کیا جائے. اگر یہ بھی نہیں ہے تو گھر بیٹھیے پھر اسلام کا نام نہ لیجئے, اسلام کے غلبے کی جد و جہد کا دعویٰ نہ کیجئے.